बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर MJ खां और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान पॉलिटिक्स हलचल। आज मैं आपके लिए तीन पार्टियां तीन खबरों में लेके आया हूं। पहली खबर है, इमरान खान मुल्क छोड़कर नहीं जा रहे, ना भाग रहे हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पेशावर में मीडिया से बात करते हुए वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि इमरान खान ना तो मुल्क छोड़कर जा रहे हैं और ना ही वो कहीं भाग रहे हैं। इनका कहना था कि PTI के चेयरमैन ने हर किस्म की मुश्किल घड़ी में कौम के साथ खड़े होने का अज़म किया है और वो किसी सूरत मुल्क छोड़कर नहीं जाएंगे। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि हुकूमत के कुछ अनासर मीडिया पर जानबूझकर ऐसी अफवाहें फैला रहे हैं ताकि आवाम को गुमराह किया जाए, मगर इमरान खान एक नज़रिया है जो ना झुका है और ना झुकेगा। इनका कहना था कि इमरान खान आज भी जेल में बैठकर अवाम के दिलों पर राज कर रहे हैं। वज़ीर आला ने दावा किया कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियां मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी हैं और अवाम एक बार फिर इमरान खान को याद कर रहे हैं। गंडापुर ने मज़ीद कहा, हम कानून के दायरे में रहते हुए अपने कायद की रिहाई के लिए हर मुमकिन कदम उठाएंगे। इनका कहना था कि इमरान खान के ख़िलाफ़ तमाम केसेस सियासी इंतकाम की बुनियाद पर बनाए गए हैं जिनकी कोई हकीकत नहीं। अली अमीन ने सवाल उठाया कि अगर इमरान खान ने कुछ गलत किया है तो सबूत क्यों नहीं दिखाए जा रहे। उन्होंने कहा, कौम को बेवकूफ़ बनाने का दौर गुजर चुका है, अब अवाम खुद सच और झूठ में फ़र्क जान चुके हैं। इनका कहना था कि इमरान खान की क़यादत में मुल्क एक बार फिर तरक्की की राह पर गामज़न हो सकता है। उन्होंने कहा कि इमरान खान की गैर मौजूदगी में भी तहरीक इंसाफ मुत्तहिद है और भरपूर अंदाज में अवामी राबता मुहिम जारी रखेगी। अली अमीन गंडापुर का कहना था कि इमरान खान किसी भी दबाव या साजिश से नहीं घबराते और ना ही वो अपनी कौम को छोड़कर जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि जेल और मुकदमात के ज़रिए किसी लीडर को ख़त्म नहीं किया जा सकता। इनका कहना था कि अब वक्त आ चुका है कि अवाम अपने हकूक़ के लिए खड़े हों और असल क़यादत को वापस लाएं। आखिर में उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जितनी कुर्बानियाँ दी वो कोई और लीडर नहीं दे सकता। तो नाज़रीन, ये थी अली अमीन गंडापुर की स्पीच जिसमें उन्होंने अपनी पार्टी की अपनी तर्जमानी की और अपने कारकुनों से पेशावर में ख़िताब किया। दूसरी जो आज की हेडलाइन है वो है, इंतकाम, मारधाड़ और तोड़फोड़ की सियासत बंद होनी चाहिए, साद रफ़ीक। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अब वक्त आ चुका है कि हम इंतकाम, मारधाड़ और तोड़फोड़ की सियासत का बाब बंद करें। उन्होंने कहा, मुल्क की सियासत में बर्दाश्त और गुफ्तगू की गुंजाइश पैदा करना होगी, वरना जमहूरियत का मुस्तकबिल ख़तरे में पड़ सकता है। साद रफ़ीक ने कहा कि मुल्क पहले ही कई बहरानों का शिकार है, ऐसे में हमें बाहमी तावन और सियासी बलूगत की ज़रूरत है, ना कि इल्ज़ाम तराशी और गाली गलोच की सियासत की। इनका कहना था कि हर सियासी जमात को अपने इख्तलाफात रखने का हक़ है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि कौमी इदारों, अदालतों या फ़ौज के ख़िलाफ़ बयानिए बनाए जाएं। उन्होंने कहा कि हम सब को मिल बैठ कर मुल्क की बेहतरी के लिए कोई मुश्तरका लाएअमल बनाना होगा। ख्वाजा साद रफ़ीक ने कहा कि अवाम अब इस मनफी सियासत से तंग आ चुके हैं जहां सिर्फ धरने, जलाओ घिराव और इदारा जाती तनकीद होती है।
ان کا کہنا تھا کہ ملک کی معیشت اس وقت نازک دور سے گزر رہی ہے۔ مہنگائی، بے روزگاری اور دیگر مسائل سر اٹھا چکے ہیں اور ان پر قابو پانے کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ ہمیں سیاسی مخالفت کو دشمنی میں تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ جس ملک میں سیاستدان ایک دوسرے سے بات چیت کرنے کو تیار نہ ہوں، وہاں عوامی مسائل کبھی حل نہیں ہو سکتے۔ سعد رفیق نے کہا کہ ملک کے لیے سوچنے کا وقت ہے، خود کے لیے نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہر سیاسی رہنما کو اپنا رویہ بدلنا ہوگا تاکہ ملک آگے بڑھ سکے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو اب روایتی سیاست سے ہٹ کر حقیقی قیادت کی ضرورت ہے، جو صرف الزامات نہ دے بلکہ حل بھی پیش کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون ہمیشہ قانون اور آئین کی بالادستی پر یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کی میز پر آ کر بات کرنی ہوگی تاکہ ملک کو بحران سے اور مشکلات سے نکالا جا سکے۔ سعد رفیق نے کہا کہ ہم سب کو برداشت، رواداری اور دلیل کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ تو یہ تھے مسلم لیگ نون کی طرف سے سعد رفیق صاحب، مسلم لیگ نون کے رہنما، جنہوں نے اپنے بیان میں یہ تمام چیزیں بتائی ہیں۔ اس کے علاوہ جو تیسری آج کی ہیڈ لائن ہے میئر صاحب کراچی کی ہے، میئر صاحب سب کچھ مانگیں گے تو گورنر کہے گا میں تو مذاق کر رہا تھا۔ ایک کراچی میں ہونے والی ایک دلچسپ صورتحال، کراچی سے موصول ہونے والی ایک دلچسپ اور خبروں میں نمایاں ہونے والی سیاسی بات چیت نے سوشل میڈیا پر ہلچل مچا دی ہے۔ سندھ کے ایک سینئر سیاسی حلقے میں مزاحیہ مگر معنی خیز جملے کے چرچے ہو رہے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ اگر میئر صاحب سب کچھ مانگیں گے تو گورنر کہے گا میں تو مذاق کر رہا تھا۔ اس جملے کو سیاسی حلقوں میں کئی زاویوں سے دیکھا جا رہا ہے۔ ایک طرف اسے سیاسی طنز اور نرم تبسم سے بھرپور بات سمجھا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف کچھ ماہرین اسے اندرونی اختلافات اور اختیارات کی کشمکش کا عکس قرار دے رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق حالیہ دنوں میں سندھ حکومت اور گورنر ہاؤس کے درمیان کچھ معاملات پر غیر اعلانیہ کشیدگی دیکھنے میں آئی ہے، خاص طور پر اختیارات، تقرریوں اور گورنر سے متعلق معاملات پر۔ میئر صاحب کی طرف سے کچھ واضح مطالبات سامنے آئے ہیں، جیسے ترقیاتی فنڈز، اعلیٰ سرکاری عہدوں پر مشاورت اور پالیسی فیصلوں پر کردار۔ اس پر گورنر کی طرف سے یہ مزاحیہ جواب دیا گیا جو در حقیقت گہرے سیاسی معنی رکھتا ہے۔ اس جملے سے یہ اندیہ بھی ملتا ہے کہ بعض اوقات بظاہر مذاق میں کہی گئی باتیں حقیقت کے قریب تر ہوتی ہیں۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ سندھ کی سیاست میں ایسا انداز گفتگو اکثر استعمال ہوتا ہے جہاں سنجیدہ پیغام مزاح کی زبان میں دیا جاتا ہے تاکہ معاملہ بگڑے نہیں۔ اس خبر نے کراچی کی سیاست میں ایک نیا زاویہ، ایک نیا رخ، ایک نیا موڑ پیدا کر دیا ہے، جہاں اب لوگ پوچھ رہے ہیں آخر میئر صاحب نے ایسا کیا مانگ لیا تھا اور گورنر کو ایسی بات کہنے کی نوبت کیوں آئی۔ یہ واقعہ ایک مرتبہ پھر واضح کرتا ہے کہ سیاست صرف الفاظ کا کھیل نہیں بلکہ ایک ایسی چالاکی ہے جس میں ہر بات کے پیچھے کئی پرتیں چھپی ہوتی ہیں۔ اس بیان پر سوشل میڈیا پر طنزیہ، میمز اور سیاسی تجزیے جاری ہیں۔ اگرچہ بظاہر یہ ایک ہلکی پھلکی بات ہے، مگر اس میں سندھ کی سیاسی تلخیوں اور مذاکرات کی ناکامی کی جھلک بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے 3 پارٹیاں، 3 خبریں
ہر پارٹی کی ایک ایک خبر شیئر کی. امید ہے آپ نے خبروں سے انجوائے کیا ہوگا، آپ نے نالج گین کیا ہوگا. خوش رہیں، مسکراتے رہیں، یہی زندگی ہے. میرا پیارا پاکستان ہمیشہ ہمیشہ زندہ باد. ہو سکے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اللہ حافظ.